बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज हम दो ख़बरों से मुतल्लिक बात करेंगे, उनकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। पहली ख़बर है नजम सेठी और हुकूमत के दरमियान जो तनाज़ा खड़ा हुआ है। सुपर मार्केट में एक लोक विरसा की बिल्डिंग है, उसके लीज़ के बाद और लीज़ का जो एग्रीमेंट है एक्सपायर होने के बाद जो तनाज़ा खड़ा हुआ है, इससे मुतल्लिक मालूमात मैं आपके सामने रखूँगा। उसमें पेशरफ्त क्या है, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो केस की समाअत थी उसमें क्या हुआ, वो आपके सामने रखूँगा। दूसरे जो पोर्शन है उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आसिफ अली जरदारी, जिससे मुतल्लिक हमने गुज़श्ता रोज़ भी एक वीडियो की थी, तकरीबन 2 हफ्ते पहले भी मैंने एक वीडियो की थी, और इन दो में कॉमन जो बात मैंने आपके सामने रखी थी कि ये 8 अरब के मशकूक ट्रांजैक्शन केस, जली बैंक अकाउंट्स का ये केस है। इसमें एक यूनिक केस ऐसे बनता जा रहा है कि आसिफ अली जरदारी 1.5 साल से इंटरम बेल पे हैं, अबूरी ज़मानत पे हैं। उमूमी तौर पर अदालती रिपोर्टिंग के दौरान हम ये नहीं देखते कि जो इंटरम बेल है वो इतना लंबा अरसा चलती रहे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इसकी निशानदेही की गई। दोनों ख़बरों से मुतल्लिक तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। उसमें जाने से कबल आप हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले दिनों में भी आपको अच्छी वीडियोस देखने को मिल सकें। सबसे पहले हम बात करते हैं नजम सेठी और हुकूमत के दरमियान जो एक तनाज़ा बना हुआ है। ये कहा जा रहा है हुकूमत की जानिब से कि अरबों की प्रॉपर्टी, उसमें जो रेंट है वो बहुत कम दे रहे हैं नजम सेठी। रेंट जो है वो लाखों में बनता है, लेकिन उनका जो रेंट है वो बताया गया कि मिलियंस में बनता है, और वो जो 2,32,000 रेंट दे रहे हैं। इसका थोड़ा सा पस मंज़र बयान करूंगा। दूसरी जो हमारा पोर्शन होगा उसमें आज केस की समाअत आपके सामने रखूंगा। इससे पहले भी मैं नजम सेठी से और हुकूमत के दरमियान जो वीडियो है जो तनाज़ा की वो कर चुका हूं। बहुत सारी तफसीलात उसमें है, बिल्कुल शॉर्टली उसको मैं टच करूंगा। उसके बाद हम केस की समाअत पे आएंगे जो आज जस्टिस फयाज अहमद जंदरान ने की है। ये मार्च 2017 का ये एग्रीमेंट है जो 1995 से आज तक नजम सेठी और हुकूमत के दरमियान चलता आ रहा है। और ये जगह है सुपर मार्केट, इस्लामाबाद की सुपर मार्केट में एक पोर्शन है, वो लोक विरसा की मलकियत है। वो लीज पे नजम सेठी साहिब ने ले रखा है, जो सीनियर एंकर पर्सन और सहाफ़ी हैं। मार्च 2017 में आखिरी जो एग्रीमेंट साइन हुआ और उसकी जो एक्सपायर हुआ है वो फरवरी 2020 में एक्सपायर हुआ है। अब मामला ये है कि 30 नवंबर 2020 को गवर्नमेंट ने, मतलब लोक विरसा की जो इंतज़ामिया है, उन्होंने नजम सेठी को नोटिस जारी किया कि आप 7 रोज़ में ये जगह खाली कर दें, वगरना आपके ख़िलाफ़ कानूनी जो कार्रवाई है वो की जा सकती है, और आप यूटिलिटी बिल जितने भी हैं इससे मुतल्लिका वो जमा करवा के ये जगह खाली करके लोक विरसा इंतज़ामिया के हवाले कर दें। नजम सेठी साहब, उनका जो मौक़िफ़ है उसमें यह है कि रेंट कंट्रोलर ने लोक विरसा की जो इस हवाले से दरख्वास्त थी वो पहले ही रेंट कंट्रोलर मुस्तरद कर चुका है। 14 नवंबर को वो दरख्वास्त मुस्तरद हुई और 30 नवंबर को लोक विरसा इंतज़ामिया ने नोटिस जारी कर दिया। नजम सेठी साहब का ये मौक़िफ़ है कि चाहिए तो ये था कि उस ऑर्डर की इम्प्लीमेंटेशन होती, लेकिन उसके बरअक्स नोटिस जारी किया गया और हमें ये कहा गया कि 7 रोज़ में इसको आप खाली करें। अब मामला 7 दिसंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचता है। हाई कोर्ट ने इस पर स्टे दे दिया। अब ये स्टे जो है, आज 22 दिसंबर थी, हमने आपको बताया था कि 22 दिसंबर का दिन अहम है कि हुकूमती वकला क्या इस स्टे को तोड़वाने में कामयाब होते हैं या नहीं, क्योंकि ट्विटर पे हमने देखा कि नजम सेठी साहब और जुल्फी बुखारी, डॉक्टर शहबाज गिल और जो शफकत महमूद हैं वफाकी वज़ीर, उनके दरमियान एक सर्द जंग जो ट्वीट्स उनकी आई, नजम सेठी साहब का जवाब भी आया, उनके हवाले से एक ट्रेंड भी बना ट्विटर पे तकरीबन 1.5 हफ्ता कबल। तो ये मामला हमें ये था कि आज शायद ये स्टे टूट जाए, लेकिन उसके बरक्स ये स्टे जो है नहीं टूटा। ये 29 दिसंबर, अब जो है नेक्स्ट जो फेज़ है वो है 29 दिसंबर का। 29 दिसंबर की तारीख बहुत अहमियत इख्तियार कर गई है, क्योंकि उस रोज़ फ्रीकैन से अदालत ने हतमी दलाइल तलब कर ली हैं। आज
جو کیس تھا اس کا احوال میں بتا دیتا ہوں. آج کیس کی سماعت تقریباً 10:35 پہ جسٹس فیاض احمد جندران ان کی عدالت میں یہ سماعت شروع ہوئی. تو جو وکیل تھے علی گوہر دورانی یہ لوک ورثہ کی جانب سے عدالت کے سامنے پیش ہوئے. تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے جو جواب تھا وہ جمع کروا دیا ہے اس کیس میں، اور جو پٹیشنر سائیڈ ہیں اب اس پہ آرگومنٹ کریں، دلائل دیں. ہم بھی دلائل دینے کے لیے تیار ہیں تاکہ اس کا فیصلہ ہو جائے. لیکن جو وکیل ہیں اپنے نجم سیٹھی کے، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہمیں، کیونکہ ان کے آرگومنٹس جو انہوں نے رپلائی جو جمع کروایا ہے اس رپلائی کی کاپی ہمیں وصول نہیں ہوئی، اس لیے جب تک ہمارے پاس کاپی نہیں ہوگی ہم اس پہ آرگومنٹ سٹارٹ نہیں کر سکتے. تو اس کے بعد جو لوک ورثہ کے وکیل تھے، ظاہر سی بات ہے ان کا وہ مطمع نظر تو یہ تھا کہ جو اسٹے ہے اس کو کسی نہ کسی طرح توڑوایا جائے. تو انہوں نے عدالت کے سامنے یہ کہا کہ ہم نے تو جواب جمع کروا دیا، اب آرگومنٹ شروع کروا دیں. اور انہوں نے ساتھ یہ کہہ دیا کہ یہ تو 2,32,000 یا چند جو ہے وہ جو بہت کم جو ہے رینٹ اس کا پے کر رہے ہیں، یہ رینٹ تو ملینز میں بنتا ہے. تو ہم جو چاہتے ہیں کہ اس کا جو کیس کا فیصلہ ہو. تو پھر جسٹس فیاض احمد جندران نے ان کی توجہ اس کیس کی طرف کروائی کہ یہ کیس ہمارے پاس 7 دسمبر کو آیا ہے، تو ابھی تو 20 سے تقریباً 16 سے 18 دن ہوئے ہیں، تو اتنا وقت نہیں گزرا. اس لیے آپ جو آپ نے رپلائی جمع کروایا ہے وہ پٹیشنر کو دے دیں، اس کی ایک کاپی دے دیں، تاکہ آئندہ سماعت پر پٹیشنر بھی آپ کا رپلائی دیکھ لے، اس رپلائی کے مطابق وہ بھی آرگومنٹ دے گا اور آپ بھی اس پہ آرگومنٹ دیں. ہم اس کیس کا میرٹ پر جو ہے وہ فیصلہ کر دیں گے. جو وکیل تھے لوک ورثہ کے، انہوں نے کافی رجسٹ کیا کہ اس میں جو معاملہ آگے چلے اور کورٹ آج ہی سن کر اس کا کوئی فیصلہ کر دے. لیکن جسٹس فیاض احمد جندران نے فائنلی یہ کہا کہ یہ ہم 29 دسمبر تک یہ ارجن کر رہے ہیں. اور جو سٹے تھا، سٹے یہ ہے کہ سٹیٹس کو برقرار رکھنا ہے کہ جو نجم سیٹھی صاحب کی وہ جو جگہ ہے ان کے پاس لیز والی، اس پر لوک ورثہ کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کر سکتا جب تک یہ سٹے قائم ہے. اب 29 دسمبر تک لوک ورثہ کی انتظامیہ کوئی کارروائی نہیں کر سکے گی. تو یہ ناظرین کیس تھا نجم سیٹھی صاحب اور حکومت کے درمیان جو وجہ تنازع جو جگہ بنی ہوئی ہے سپر مارکیٹ کی، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت مہنگی جگہ ہے. اس کا احوال، اس کا جو پس منظر اور آنے والے جو حالات ہیں، اور 29 دسمبر کا اس حوالے سے دن اہم ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. دوسرا کیس ہے وہ آصف علی زرداری جو سابق صدر ہیں، ان کے خلاف 8 ارب روپے کی مشکوک ٹرانزیکشن کا کیس ہے. اس میں صرف اور ایک اور کیس ہے جو فیک اکاؤنٹس میں جو آصف علی زرداری کے خلاف نیب کورٹ میں درخواستیں چل رہی ہیں، ان کے احتساب عدالت کے جو فیصلے ہیں، انہوں نے 265 کے بریت کی درخواستیں دائر کی ہوئی تھیں. اسی طرح جو جورسڈکشن ہے احتساب عدالت کی، اس کو چیلنج کیا ہوا ہے، کیونکہ ایک کیس ہے بینکنگ کورٹ کا، تو وہ کہتے ہیں کراچی بینکنگ کورٹ میں شفٹ کیا جائے. تو یہ 2-3 درخواستیں ہیں وہ بھی آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے تھی. ایک درخواست جو رخسانہ بنگش ہیں آصف علی زرداری کی جو پرسنل سیکرٹری، ان کی جو بیل بیفور اریسٹ کی یہ درخواست ہے، وہ بھی عدالت کے سامنے تھی. اس میں ایک پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اس کے بعد ہم اس معاملے جو کہ آج کی ویڈیو اس کو کنکلوڈ کریں گے. جو معاملہ ہے وہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، میں نے آپ کو شروع میں ویڈیو میں بتایا کہ ہم نے جو چیز پن پوائنٹ کی تھی کہ یہ یونیک کیس ہے جس میں 1.5 سال سے انٹرم بیل چل رہی ہے، عبوری ضمانت چل رہی ہے، جس کی مثال ہم عمومی طور پہ نہیں دیکھتے. عمومی طور پہ جب ایک پٹیشنر آتا ہے تو اس کا کیس کے کیونکہ ان ڈیپتھ کورٹ نہیں دیکھتی، اس میں ایک جو جنرلی دیکھنا ہوتا ہے کہ اس میں ایویڈنس کیا ہے، یا اس کو دیکھ کر اس کو فیصلہ کر دیا جاتا ہے، اور 1 منتھ 2 منتھ یا 3 منتھ میں زیادہ سے زیادہ اس کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے. تو آج عدالت نے یہ باقاعدہ طور پہ جو وکیل ہیں جاوید اقبال ویس، وہ فاروق ایچ نائک کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ پیش ہوئے آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے. تو انہوں نے کہا کہ کراچی رجسٹری میں فاروق ایچ نائک صاحب جو ہے سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں مصروف ہیں، اس لیے وہ عدالت نہیں پیش ہو سکے، اور آصف علی زرداری کیونکہ بیمار ہیں تو ان کا استثناء منظور کیا جائے. تو عدالت نے استثناء کی درخواست منظور کر لی، اور ساتھ جسٹس عامر فاروق نے یہ کہا کہ گینس بک آف ریکارڈ ہے، آپ اس میں نام لکھوانے کی بجائے آئندہ سماعت پر اس پر دلائل دیں تاکہ ہم اس کیس کا فیصلہ کر دیں، کیونکہ اس میں بہت دیر ہو چکی. وہی معاملہ جو میں 2 جو ویڈیوز میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ 1.5 سال ہو گیا ہے اس انٹرم بیل کو. تو عدالت نے بھی اس کی نشاندہی کی اور ان کو کہا کہ آئندہ سماعت پر اس پر آپ
دلائل دیں تاکہ اس کو کنکلوڈ کیا جائے۔ جب رخسانہ بنگش جو ان کی پرسنل سیکرٹری، ان کی باری آئی ان کے کیس میں، تو ان میں بھی عدالت نے یہ کہا کہ آپ اس معاملے کو آپ دلائل دے کر کنکلوڈ کریں۔ تو یہ تھا ناظرین آج آصف علی زرداری کیس، جس کے متعلق عدالت نے کہا کہ گینز بک آف ریکارڈ میں آپ کا جو کیس ہے اس میں جانے سے پہلے آپ دلائل دے دیں۔ تو یہ دو کیسز تھے، انتہائی اہمیت کے حامل کیسز تھے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ ان کی تفصیلات آئندہ بھی ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔